بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر بالخير. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما بإذن الله تعالى. सूरत उल फील की हम देखेंगे इन आयतों में अस्मा, अफ़आल और अहरूफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और ये सूरा आप सबको मालूम है कि मक्का, ये मक्की है। और इसमें वो जो अबराहा था, यमन का बादशाह, उसके लिए है ये। और वो काबा शरीफ को ढहाने के लिए आया था। तो पहली आयत, अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। और ये अलम से शुरू हो रहा है। अलम यानी ये हमजतुल इस्तिफहाम है। और यानी सवालिया लगता है ये। लम ये भी हर्फ है, और हमजतुल इस्तिफहाम ये भी हर्फ है। और लम जब भी आ जाता है तो उसके बाद में आपको पक्का फ़िअल मुदारे मिलेगा। ये निशानी है एक। क्योंकि लम ने क्या करना है, फ़िअल मुदारे को मजजूम करना है, उसको जोरदार नफ़ी देनी है, और फिर ये माना जो है ये माजी में लेके चल जाएगा, यानी कि चेंज करेगा, क़ल्बी है। तो आगे है तरा, ये फ़ैल है। रा यरा, यानी इसमें रा हमजा या रूट वर्ड है, और ये फ़िअल मुदारे है आपका। इसमें मुखातब है फर्स्ट पर्सन। तो ये फिर मजजूम कैसे हुआ, क्योंकि रा के बाद में एक अलिफ मकसूरा था, वो हज़फ हो गया, तो ये फिर मजजूम हो जाता है। क्योंकि आपको पता है कि मजजूम दो तरीके से होता है। एक तो अगर लास्ट वर्ड किसी भी कलिमा का सही हो तो फिर उस पे जज़म लग जाती है, सुकून हो जाता है। और या फिर हज़फ होता है एक लेटर। तो हज़फ दो होते हैं, दो तरीका हज़फ का। एक तो अफ़आलुल खमसा में से हैं, जिनका लास्ट का नून होता है वो ड्रॉप हो जाता है, तो मजजूम हो जाएगा। और या फिर हुरूफ इल्ला में से कोई भी एक हुरूफ हो। हुरूफ इल्ला आपको मालूम है कि या तो अलिफ होता है, या होता है, या फिर वाव हो। इन तीनों में से तो वो फिर ड्रॉप हो जाते हैं, तो ये मजजूम हो जाता है। तो अलम तरा, अब ये खिताब है। सबसे पहले तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला खिताब कर रहा है कि क्या आपने नहीं देखा। यानी कि यहाँ ये जो हमज़तुल इस्तिफ़हाम है, ये असल में ये सवाल करने के लिए नहीं है, ये एक उन्हें नोटिस दिया जा रहा है। ठीक है, एक बताया जा रहा है। ये तकरीरिया है। ठीक है, तकरीरी इसको बोलते हैं, इस इस्तिफ़हाम को, कि वो अ, बताया जा रहा है, उन्हें नोटिस कराया जा रहा है। यानी आपको तो मालूम है ना, क्या मालूम है, कैफ़ा फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। कैफ़ा ये इस्म इस्तिफ़हाम है, आगे है फ़अला। इससे पता चलेगा कि फ़अला जो है ये फ़ेल है, ये फ़ेल माज़ी। और
फ़अल माना करना, फ़अल यफ़अलु, और फ़िअल इसी से फ़िअल बनता है। कैसे कर दिया? अब कैसे कर दिया का माना ये है कि ये हाल भी हो सकता है, कैफ़ा हो, और या फिर एक मफ़ऊल मुतलक के माने में भी ये हो सकता है। तो कैसे कर दिया, फ़अला ये पहला सीगा है, तो पहला सीगा माना ये हुआ कि ये जवाज़न है, फ़ाइल आगे अगर कोई मरफ़ू हालत में हो तो वो हो सकता है। तो आगे फ़ाइल आ रहा है रब्बू। रब्बू असल में रब्बू होना चाहिए था, बगैर तनवीन से है, तो ये हो सकता है मुदाफ बन रहा हो, और का ज़मीर आगे हम देखेंगे तो पक्का ये है मुदाफ रब्बू, और का ज़मीर मुत्तसिल महल्लन मजरूर मुदाफ इलैह हो जाएगा। ठीक, तो रब्बू जो है ये फ़अला के लिए फ़ाइल है। तो आपके रब ने कर दिया, कैसे आपके रब ने कर दिया? बी अस्हाबिल फील, बी हरफ जर, और बी हरफ जर के बाद में इसमें मजरूर होगा, तो मजरूर अस्हाबी। अस्हाबी ये ज़ू ज़ा के माने में है, यानी वाला, तो ये इसम है, और ये फिर जा मजरूर हो गया बी हरफ जर के लिए, साथ साथ में ये हमेशा अस्हाब जो है ये मुदाफ बनेगा, तो ये फिर मुदाफ है। और अल-फ़ील, अल लगा है तो पक्का ये आपका इसम है, और अल-फ़ील ये उसका जो आखिरी लेटर लाम उस पे कसरा है, क्योंकि ये मुदाफ इलैह है मजरूर, हमेशा मुदाफ इलैह मजरूर होता है। मुदाफ और मुदाफ इलैह मिलके ये बा हरफ जर के लिए मजरूर, और बा हरफ जर अपने मजरूर से मिलके ये मुताल्लिक हो जाएंगे इस फ़अला फ़िल के। तो क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ कैसा किया था, क्या किया था? ठीक है, तो यहाँ पे एक नोटिस दिया जा रहा है आपको, और हम सबको मालूम है कि जो खाना काबा को के लिए अब्राहा और अपना लश्कर लेके चला था, तो उसको नोटिस किया जा रहा है कि उसमें आप अगर वो कितनों को तो मार के चला आ रहा था, बीच में कई आए उसको रोकने के लिए उस लश्कर को, लेकिन सबको वो हराता गया, मारता गया और आता गया। और ये किस्सा क्यों हुआ था? ये अब्राहा गवर्नर था वहाँ यमन से, यानी हबशा के कोई राजा का, वहाँ एक यमन में सना में एक बहुत बड़ा गिरजा बनाया, क्योंकि ये ईसाइयों में से था, और इतना बड़ा गिरजा बनाया कि अपना जो सना में बनाना चाहता, मरकज़ बनाना चाह रहा था कि वहीं लोग हज करने के लिए आएँ, उम्रा भी वहीं करें, और जो मार्केट वगैरह जो लगे, वो एक सेंटर बन जाए। तो ये फिर इधर से जो पुराना था मक्का, काबा, इनको फिर वो अच्छा नहीं लगा, तो कि उनमें से कोई भी एक आदमी अ, उस गिरजा को गलाज़त से भर दिया। तो गलाज़त से भर दिया तो फिर उन खबर दी गई, पता चल गया कि वो कौन लोग हैं। तो फिर बादशाह गुस्सा में हो गया कि मैं फिर मक्का को अब पूरा ख़त्म करूँगा काबा को, और वो यहाँ लेके आऊँगा। तो इसलिए फिर वो अ, चला अपने लश्कर के साथ में, इस नापाक इरादे से साथ में। अब वहाँ पहुँचते-पहुँचते फिर आपको पता है कि जब मक्का से थोड़ी दूर रहा, तो उसने फिर न्यूज़ भेजी मक्का वालों की, भई ये लश्कर जो आ गया, अगर आप सामना करना चाह रहे हैं तो सामना करें, नहीं तो फिर देख लें। तो इसी दौरान जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा थे, उनके ऊँट भी उसने कैप्चर कर लिए थे कि भई वो इधर का मेन आदमी है,
وہ آئیں گے تو کریں گے بات. تو اب سب کو پتا چل گیا تھا کہ اللہ ہی بچانے والا ہے اس کو گھر کو. تو وہ گیا پھر اس کے پاس اپنے اونٹ کے لیے. تو بولا کہ ٹھیک ہے وہ آیا ہے. تو اس نے بتایا کیا کیا کرنا ہے. ابراہ نے سوال کیا. تو عبدالمطلب نے کہا بھی میں تو اپنے اونٹ لینے کے لیے آیا ہوں, اونٹ مجھے دے دیں آپ نے, کیپچر کی میں آپ کے آدمیوں نے. تو بولا کہ میں تو جو ہے آپ کا کعبہ ڈھانے کے لیے آیا ہوں, آپ اپنے اونٹوں کو بارے میں پوچھ رہے ہیں. بولا وہ اللہ کا گھر ہے, اس کی حفاظت اللہ تعالیٰ ہی بے شک کرنے والا ہے, اور میں تو اپنے اونٹوں کا مالک ہوں, اس لیے مجھے اپنے اونٹ دے دیں. تو اس نے اونٹ دے دیے اور وہ چلا آیا. پھر اس نے تیاری کی جانے کی. تو اسی دوران پھر اللہ تعالیٰ نے یہ طیر جو بھیجے تھے, جھنڈ بھیجا, اور یہ سجیل کی کیا تھی, کنکریاں تھی. تو وہ پھر چھوٹے چھوٹے دانے بتا رہے ہیں, کسی پہ گرتے ہیں تو اس کی چمڑی سمیت نیچے گلتی جاتی ہے. اور یہی حال ہوا پھر سب کا, اور سارے بھاگ گئے پیچھے, جو بھی بچے تو وہ بھاگے. تو یمن پہنچنے سے پہلے پہلے بھی وہ بادشاہ بھی ابراہ بھی ختم ہو گیا تھا. الم یجعل کیدہم فی تضلیل, اور پھر علم سے شروع ہو رہا ہے یہ, پھر حمزۃ الاستفہام ہے, اور لم یہ بھی حرف نفی جازمہ اور قلبی جو پیچھے والے کی طرح ہی ہے. اس کے بعد میں فعل مضارع ہے, آپ کو معلوم ہے فعل مضارع ہے یجعل. اب یہ فعل کیونکہ صحیح فعل ہے, اس کا لاسٹ کا جو ورڈ ہے لام ہے, صحیح ورڈ ہے, اس لیے اس پہ ساکن یہ سکون ہے. جعل یجعل سے بنتا ہے یہ, اور اس کا جو مصدر ہوتا ہے جعلن, بنانا. علم یجعل کیا نہیں بنا دیا, ٹھیک ہے, کیا نہیں بنا دیا. تو یجعل یہ بھی پہلا صیغہ ہے فعل مضارع کا. تو جواجن ہے, فاعل اگر مرفوع ہے تو آ سکتا ہے آگے, کوئی بھی فاعل یعنی کہ کوئی بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا کوئی بھی فعل یا اسم مرفوع حالت میں, تو فاعل اسی کے اندر ہے, مستتر تقدیر ہوا. تو ہوا یہ کس کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے, یہ اللہ ہی کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے کہ اس نے کیا نہیں کر دیا. کیدا, کیدا یہ دیکھیں کیدا اسم ہے, اور یہاں پہ دا پہ جبر آ رہی ہے یعنی فتح ہے. یہ کیوں ہے, کیونکہ یہ یجعل کے لیے مفعول بھی بن رہا ہے, اور ساتھ ساتھ میں یہ بغیر تنوین سے ہے اور ال بھی نہیں ہے, تو یہ مضاف بن رہا ہے. ہم ضمیر متصل محلن مجرور مضاف الیہ ہو جائے گا. تو یہ پھر مفعول بھی ہی ہے. اور کیدا کا آپ کو معلوم ہے یہ کادا یکیدو سے بنتا ہے, یہ کادا یکیدو کیدن, فلوٹنگ کرنا, چال چلنا, ٹھیک ہے نا, اس کے معنی میں ہے مکر کرنا. ان کا مکر کیا نہیں بنا دیا اللہ تعالیٰ نے ان کا مکر. فی تضلیل, فی حرف جر, اور فی حرف جر کے بعد میں آپ کو مدار پتا ہے کہ اس میں مجرور آنا ہے. تو تضلیل یہ مصدر ہے, مصدر ضلل یضلل تضلیلا, ٹھیک ہے نا, اس سے ہے. اور اس کا معنی ضلل یضلل کا معنی ہوتا ہے کوئی بھی چیز کو نکارا کر دینا, ناکام کر دینا, یعنی بالکل خارج کر دینا. تو یہاں پہ ہے کہ کیا
ان کے مکر کو اللہ تعالیٰ نے بیکار نہیں کر دیا تھا، یعنی خانہ کعبہ کو ڈھانے کا ارادہ جو کرنے کے لیے وہ آئے تھے، تو اس میں اس کو ان ناکام کر دیا تھا. تو یہ بھی حمزہ ہے، وہی پیچھے والے کی طرح ہی ہے، نوٹس کرایا جا رہا ہے، بات کو دھیان میں دیا جا رہا ہے، تو یہ تقریری ہے یہ بھی. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ، واو حرف عطف، اور ارسلا فعل ہے، اور یہ بھی فعل ماضی کا ہے. ارسلا یرسلو، اور یہ ارسالن اس کا مصدر ہوتا ہے. یہ بھی جو افعال یفعلو افعال کے پیٹرن پر ہے، کیونکہ یہ متعدی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو کسی نے بھیجنا ہے، اور یہاں پہ بھیجنے والا وہی اللہ تعالیٰ ہے. اس میں بھی فاعل مستتر تقدیر ہوا، اور ہوا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف ضمیر لوٹ کے جا رہی. علیہم اعلی حرف جر، اور ہم جو ہے یہ ضمیر متصل اور محلن مجرور اعلی حرف جر کے لیے ان پر. یہ ہم کس پہ جا رہا ہے؟ یہ ہم یہ ابراہا اور اس کے لشکر پہ کی طرف جا رہا ہے کہ ان پر بھیج دیے اللہ تعالیٰ نے. کیا بھیج دیے؟ طیرن ابابیل، طیر بھیج دیے. تو طیرن یہ نکرہ ہے منصوب حالت میں، تو یہ آپ کا ارسلہ کے لیے مفعول بھی ہے، اور بہت سارے طیر بھیج دیے. ابابیل جھنڈ کے جھنڈ، بہت سارے جھنڈ طیر کے. اور یہ کیونکہ طیر کے لیے ڈسکرپشن ہے، ان کو بتایا جا رہا ہے کتنے کس طرح، تو یہ صفہ ہے طیر کی. اور ابابیلا یہ بھی منصوب ہے طیر کی طرح، یہ بھی نکرہ ہے، تو طیر بھی نکرہ ہے. اب یہ دیکھیں کہ ابابیل پہ طیرن پہ دو جبر ہے، ابابیل پہ ایک سنگل ہے، اس لیے کیونکہ یہ غیر منصرف ہے. ٹھیک ہے، ممنوع من الصرف میں سے ہے. ابابیلو ابابیلا ابابیلا اسی طرح ہوگا. یہ ابابیل جو ہے یہ کسی اصل میں پرندے کا نام نہیں ہے، یہ جھنڈ کے جھنڈ گروپ میں نام ہے یہاں. تو وہاں پہ طیر بھیج دیے تھے اللہ تعالیٰ نے، ابابیل جھنڈ کے جھنڈی. ترمیہم بحجارۃ من سجیل، اور ترمی یہ فعل ہے، یہ بھی جو رما یرمی سے ہوتا ہے نا، تو رما یرمی اور رمین اس کا مصدر ہوتا ہے. اور ہم سب کو معلوم ہے رما یرمی کا مطلب پھینکنا ہوتا ہے. ہم رمی کرتے ہیں جب یہ حج پہ جاتا ہے تو وہ رمی کرتے ہیں نا شیطان کے لیے. تو رما یرمی پھینکنا، اور یہ فعل مضارع کا صیغہ ہے. ترمی ہم، ترمی کس پہ آتا ہے یہ؟ اب یہاں پہ یہ فعل مضارع ترمی دو صیغے ہوتے ہیں ترمی کے. ایک تو جو مذکر کا مخاطب ہوتا ہے انتا، اور ایک ہوتا ہے ہیا. ٹھیک ہے، تو ہیا بھی ترمی سے ہی ہوتی ہے. تو یہاں پہ اس میں جو فاعل ہے وہ ہیا ہے، مستتر تقدیرہ ہیا. کس کے لیے آیا یہ ہیا؟ وہ پھینکتے تھے. کس نے پھینکا؟ طیر نے پھینکا. جو طیر تھے گروپ کے گروپ جب تھے نا، تو گروپ کے لیے پھر یہ مؤنث کا پہلا صیغہ آتا ہے ان پر. تو ہم جو ہے یہ اصل میں ہم پڑھا جا رہا ہے،
اس سے پہلے کیونکہ یا ساکن ہے اس لیے، تو یہ مفعول بھی ہے ترمی فعل کے لیے. تو فعل فاعل اور مفعول بھی مل کے یہ جملہ فعلیہ ہو گیا. اور ہیا اس میں فاعل ہے. بحجارتن، بی حرف جر اور بی حرف جر کے بعد میں اسم مجرور ہے حجارتن. اور حجارتن جو یعنی یہ بھی پلورل ہے حجرون کا، پتھر. حجارتن زیادہ ہو گئے. من سجیل، اور یہ بھی نکرہ ہے، ٹھیک ہے. من حرف جر اور من حرف جر کے بعد میں اسم مجرور سجیل. تو یہ سجیل ایک کنکریاں ہو سکتی ہیں. سجیل مٹی کو یعنی جو آگ میں پکا کر بنایا جاتا ہے اس کے وہ کنکر، ان کے چھوٹے چھوٹے جو پتھر یا کنکریاں نے یہ پھر بہت بڑے بڑے توپ کا کام کیا ہے. تو یہ سجیل جو ہے یہ اسم مجرور ہے اور یہ من حرف جر کے لیے مجرور ہو جائے گا. اور یہ جار مجرور کیا بنتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ جب بھی ان سے پہلے کوئی اسم ایسا ہو جو نکرہ ہو تو نکرہ کے بعد میں جار مجرور ہو یا کوئی بھی آپ کا جملہ ہو تو وہ اکثر اس کے لیے صفہ بن جاتا ہے. تو یہ صفہ ہے حجارتن کے لیے. حجارتن آپ کا مجرور ہے تو من سجیل یہ شبہ جملہ ہو کے یہ بھی محلن پھر مجرور ہو جائے گا اور صفہ ہے حجارتن. ایسے حجارہ جو من سجیل تھے. فجعلهم كعصف مأکول، اور کے بعد میں فا حرف ہے یہ، اور یہ حرف یا تو آپ اس کو نیا جملہ کہہ لیں اور یا پھر ایک نتیجہ کے معنی میں لے لیں کہ اس کے سببیہ کر سکتے ہیں کہ اس کے سبب کی وہ حجارت من سجیل ان پہ پھینکے گئے تو نتیجہ کیا ہوا؟ جعل انہیں کر دیا گیا کعصف مأکول. کیسے کر دیا؟ بس انہیں کھائے ہوئے بھوزے کی طرح کر دیا. جعل فعل ہے اور یہ جعل یا جعلو جعلن فعل ماضی، اور یہ پہلا صیغہ فاعل آگے آ سکتا ہے جوازن ہے تو فاعل آگے ہے نہیں، اسی میں ہے مستتر تقدیرہ ہوا. اور یہ ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کے جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے کر دیا. ہم کن کو؟ ان سب کو. اور یہ ہم ضمیر کس کی طرف جا رہا ہے؟ یہ ابراہا اور اس کے لشکر کی طرف. ان سب کو کر دیا. اور یہ مفعول بھی ہے جعل فعل کے لیے. مفعول آپ کو پتا ہے کہ منصوب ہوتا ہے تو پھر یہ ضمیر جو مبنی ہوتے ہیں پھر محلن منصوب ہو گیا. کعصف مأکول، اور اس میں کا جو ہے یہ حرف جر ہے اور حرف جر کے بعد میں اسم مجرور ہے عصفم، یہ اسم مجرور ہو گیا. عصفن وہ جو کیا بولتے ہیں چارہ جو ہوتا ہے بھیڑ بکریوں کا تو یا گائے وغیرہ کا اس کو بولیں گے. تو وہ جو ہے عصفن جو ہے وہ عصف ہو گیا، جیسے ایک دم چورا چورا جو ہو جاتا ہے نا اس کو پھر بولتے ہیں مأکول. اور یہ عصفن ڈسکرائب کیا جا رہا ہے کہ وہ عصفن کیسا تھا؟ مأکول تھا. مأکول یہ اسم المفعول ہے، ٹھیک ہے.
किसे? आकला याकुलू से, फेल से। अकला याकुलू अकलन यानी खाना, तो मफूल तो हुआ, तो माकूल खाया हुआ, खाया हुआ भूसा की तरह, काफ हर्फ जर के लिए। तो ये भी जो माकूल मजरूर हो गया आसफिन की तरह, और सिफा मौसूफ मिलके ये का हर्फ जर के लिए मजरूर हो जाते हैं, और का हर्फ जर अपने मजरूर के साथ मिलके ये जाला फेल के मुतालिक हो गए, और इस तरह फिर ये फेल आपका जुमला फेलिया और ये खबरिया। तो अल्लाह ताला ने उन सब को फिर इस तरह कर दिया जैसे वो जानवरों का खाया हुआ भूसा हो। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही से समझने की और फिर इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और उनसे यानी इस सूरह से हमें भी अल्लाह ताला सबक सीखने की तौफीक दे। अल्लाह ताला हमारी गुनाहों को, गलतियों को माफ़ करके जन्नतुल फिरदौस दे, और तमाम मुसलमानों को, तमाम जो अब तक जा चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।